ہمارے انسانی بھائی ہیں وہ جس مذہب سے بھی تعلق رکھتے ہیں انسان تو ہے آدم کی اولاد جو تو نے فیصلے کر لے آگے کر لے نا یا اس آفت کو ہٹا دے اس آفت کو ہٹا دے اس آفت کو ہٹا دے ہمارے تو پاس تو نہ دوائیاں ہیں نہ ہسپتال ہے نہ ڈاکٹر ہے نہ سڑکیں ہیں ہمارا 70% طبقہ تو گاؤں میں رہتا ہے اور پھر بولا پتہ ہی کچھ نہیں والے میرے مولا تو یہ تیرے محبوب کی ان آہوں کا واسطہ جن کو سن کے عرش بھی کانپ اٹھتا تھا تیرے محبوب کی اس پکار کا واسطہ جس کو سن کر آسمان کے فرشتے بھی روتے تھے ان آنسوؤں کا واسطہ جن کو پوچھنے کے لیے تو جبریل کو بھیجتا تھا یا میرے حبیب کے آنسو پوچھ کے آئے وہ پوچھتے تھے یا رسول اللہ کیوں رو رہے ہیں وہ کہتے ہیں امت کے لیے یا اللہ آج میں ایک ادنا مسلمان میں مسلمان ہوں میں تیرے محبوب کا امتی ہوں میرا اور کوئی تعارف نہیں ہے نہیں ہے نہیں ہے نہیں ہے میں صرف امت محمد کا ادنا فرد ہوں میں لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کے میں امتی ہوں مجھے تجھ سے پیار ہے تیرے نبی سے پیار تیرے نبی کے گھرانے سے پیار ہے امہات المومنین میری مائیں ان کی بیٹیاں میری مائیں حسن حسین میری آنکھوں کی ٹھنڈک تیرے نبی کی آنکھوں کے تارے ان کے نواسوں سے اہل بیت سے مجھے میں ان کا مراسی میرے پاس کچھ کوئی اور نہیں ہے میں قیامت کے دن چاہتا ہوں کہ آواز لگے تیرے محبوب کے گھرانے سے آواز آئے طارق جمیل ساڑا میرا سی آ جائے بس مجھے اور کچھ نہیں چاہیے میرے مولا میں امتی ہوں میں نے 40 سال سے میں یہ پیغام سنا رہا ہوں میں امتی ہوں ہم امتی ہیں ہماری اور کوئی پہچان نہیں ہم امتی ہیں اوے اللہ کے واسطے مان جاؤ او میرے بھائیو اللہ کے واسطے امت کو ٹکڑوں میں تقسیم نہ کرو اختلاف کرو جھگڑے نہ کرو اختلاف کرو نفرت نہ کرو اختلاف کرو قتل و غارت کے بازار اختلاف کرو ممبر میں بیٹھ کے گالیاں تو نہ بکو کیا کر رہے ہو یا اللہ اے ہمارے اللہ میں تمام ممالک اسلام کے لیے تمام غیر مسلم ممالک کے افراد کے لیے امریکہ شمالی والے جنوبی والے کریبین کنٹریز والے سینٹرل امریکہ والے دائیں بائیں جزیروں میں رہنے والے یورپ کے والے یورپ کے جزیروں میں رہنے والے یا اللہ ایشیا میں رہنے والے ایشیا کے جزیروں میں رہنے والے یا اللہ افریقہ اور افریقہ کے جزیروں والے یا اللہ آسٹریلیا آسٹریلیا کے جزیروں والوں والے سمندر میں رہنے والے کشتیوں میں رہنے والے گدھوں پر چلنے والے کاروان میں زندگی گزارنے والے یا اللہ جنگلوں میں رہنے والے ہر پیشے والے ہر زبان والے کے لیے میں تیری بارگاہ عزت میں عافیت مانگتا ہوں سلامتی مانگتا ہوں اور اپنے دیش کی پہلے مانگتا ہوں کہ میرے نبی نے جب مکہ چھوڑا تھا تو کہا تھا اے مکہ تو مجھے بہت پیارا ہے میری قوم نہ نکالتی میں تمہیں چھوڑ کے کبھی نہ جاتی یہ دیش مجھے پیارا ہے میرے میری ماں اسی مٹی میں دفن ہے میرا باپ میرے دادا میرا پردادا میری 20 نفلیں 50 یہاں دفن مجھے اس کی مٹی سے پیار ہے مجھے اس کو تباہ کرنے والے میں ان کے لیے دعا کرتا ہوں کہ اپنے لالچ سے توبہ کر اپنی حرام خوری سے توبہ کر یا اللہ تو نے ہمیں کچا حکمران دیا ہے نیک سیرت ہے محنت ہی اس کی مدد فرما آگے سے پیچھے سے دائیں سے بائیں سے اس کی حفاظت فرما اس کو اچھے خیر خامشیر عطا فرما یا اللہ میں تجھے گواہ بنا میں نے کبھی حکومتوں سے کبھی ایک پیسہ نہیں
اپنی کوئی یقین کہیں کہ میرے اندر تکبر نہ آ جائے, بس ویسے ہی کہہ رہا ہوں یا اللہ تیری عزت کی قسم, تیرے جلال کی قسم, تیرے حبیب کے آنسو کی قسم, میں نے اپنے دین کو نہیں بیچا, میں نے سوائے ایک کپ چائے کی اس کے علاوہ میں کوئی روادار نہیں ہوں, لیکن تو نے ہمیں ایک دیانتدار محنت والا حکمران دیا ہے عمران خان کی شکل, اس کی حفاظت ہماری فوجوں کی حفاظت فرما, تو نے ہمیں اچھا جنرل دیا ہے باجوا اس کی حفاظت فرما, ہمارے ایئر فورس کا چیف تو نے بہت اعلیٰ دیا ہے, نیول چیف بہت اعلیٰ دیا ہے, ہمارے یا اللہ ہم پولیس کو یہ ساری عوام گالیاں تو نکالتے ہیں, یا اللہ مجھے تو ان پر رحم آتا ہے, تھوڑی تھوڑی تنخواہوں پر سارا دن ڈیوٹیاں دیتے ہیں, گالیاں بھی سنتے ہیں, دھکے بھی کھاتے ہیں, اللہ تمام طبقات امت میرے دیش کے کو چاروں صوبوں کو آپس میں جوڑ دے, چاروں صوبوں کو آپس میں جوڑ دے, چاروں صوبوں کو آپس میں جوڑ دے, میرے گھر بار اہلِ آل کی بخشش, قیامت کے دن سے مجھے یہ نہ کہنا تو ریاکاری کے لیے کرتا تھا, دفع ہو جا ادھاڑے ہو میرے عرب, جاوی تک کی دے جاوی سنا بھی تک انہوں سنا بھی میرے مولا, ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین, یا اللہ جتنے میرے بہن بھائی بیٹے بیٹیاں بچے بچیاں جو مجھ سے بڑے ہیں میرے والدین کی طرح ہیں, جہاں جہاں جنہوں نے ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں, سب کی ہماری اجتماعی دعا ہے ہمیں اس وائرس سے نجات عطا فرما, آمین, اپنے قدرت سے نجات عطا فرما, آمین, اللہ اس کو ہٹا دے, امر کن کے ساتھ کن اور فیکون کر دے, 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 یا اللہ اتنے آنسو بہے ہیں کروڑوں انسانوں کے, کوئی قطرہ تجھے اچھا لگا نہ ہی اچھا لگا ہو تو بھی ہمارا یہ یا اللہ دکھاوے کا رونا ہی قبول فرما کے اس کرونا سے پوری دنیا کے انسانوں کو نجات دے دے, بر صغیر کو نجات دے دے, وسط ایشیا ایشیا کو نجات دے دے, امریکہ افریقہ یورپ آسٹریلیا کو نجات دے دے, یا اللہ ہمیں امن دے دے, ہمیں امن دے دے, ہمیں امن دے دے, ہمیں امن دے دے, آمین, روح ہمارے شہروں کو بند ہونے سے بچا لے, ہمارے شہروں کو بند ہونے سے بچا لے, یا اللہ جیسے تو نے ایک ہوا سے جراثیم کو پھیلایا, رات و رات ایک ہوا چلا اور اس جراثیم کا نشان مٹا دے, آمین, اور یا اللہ اس کے علاوہ جتنے بہن بھائیوں نے دوستوں نے عزیزوں نے ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں, یا اللہ ان کے دلوں میں جتنے بھی خواہشات ہیں ان کو اپنے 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 کرم سے پورا فرما, ہمارے دیش کی حفاظت فرما, ہمارے حکومت کی حفاظت فرما, ہماری فوجوں کی پولیس کی حفاظت فرما, ہمارے یا اللہ سرکاری محکمہ جات کی حفاظت فرما, ہمارے تجارتی مراکز کی حفاظت فرما, ہمارے تاجروں ذمہ داروں کی حفاظت فرما, ہمارے میڈیا کی بھی حفاظت فرما, ان کو خیر پھیلانے کا ذریعہ بنا, یہ ہمارے بادامی کو بھی جزائے خیر عطا فرما جو ذریعہ بنا ہے, اس کا اور آئی آر وائی والوں کو بھی جزائے خیر, اور یہ یہاں جو عمل آیا ہے جو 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 واسطہ بنے ہیں, میں سب کے نام تو نہیں جانتا لیکن یہ میرے گھر میں میرے مہمان بیٹھے ہیں, ان کو بھی دنیا اور آخرت کی ہر خیر نصیب فرما اور ہم سب سے راضی ہو جا, اور کل قیامت کے دن ہم سب کو اپنے حبیب کے حوض کوثر کا جام نصیب فرما, صلی اللہ تعالی, اللہ جتنے ہمارے مریض ہو چکے ہیں ان کو صحت دے دے, چونتیس پوش اپس کا ریکارڈ تھا, یہ 40 پوش اپس کر کے ایک کارڈ نے توڑ دیے.